أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. محترم ناظرین، آج کی اس مختصر سے ویڈیو انشاءاللہ ہم بیان کریں گے کیا کافر کی شرمگاہ دیکھنا جائز ہے. تو آپ کی خدمت میں گزارش کرتا چلوں کہ چاہے کافر ہو یا کوئی بھی ہو، چاہے مسلمان ہو، اس کی شرمگاہ چاہے لذت کی نگاہ سے دیکھے یا بغیر لذت کے جو ہے وہ دیکھے، ہر صورت میں حرام ہے، ایسا کرنا جائز نہیں ہے. آپ تمام مومنین کی خدمت میں ملتمس ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.